ایسا علم ہے کہاں، ایسا جواب ہے کہاں، ایسا علم ہے کہاں، ایسا جواب ہے کہاں. ڈانس کر دیجیے مائک کا بھی سجا رہے ہیں. نوجوان پیٹرول کے تمام بچوں کو یہ اعلان کیا جاتا ہے، جس کا سر پر رومال یا ٹوپی نہیں جائے گا وہ گروپ میں نہیں جائے گا. ایک نمبر دو ہوا، چھوٹا ہو یا بڑا ہو سب کو ڈھونڈنا ہوگا تو گروپ میں جاؤ، ورنہ جانے کی ضرورت نہیں ہے. نمبر تین، اگر ہنستے ہوئے مزاق کرتے ہوئے یا دھکا دھکی دیتے ہوئے کوئی لگا نہ جلایا تو گروپ سے نکال دیا جائے گا. سب چیز جس کو پسند ہے یہ آڈر جس کو پسند ہے وہ گروپ میں جائے گا، جس کو اچھا نہیں لگے گا تو گروپ میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اور شام کے بعد اگر کوئی پیکیا ڈھول بجانا میں نظر آیا، ڈھول بجاتے وقت نظر آیا اس کو لیکن گروپ سے نکال دیا جائے گا. بائک کا کام ہے بائک کا صاف رہنا، بائک کا امام بارہ پر رہنا، بائک کا خلیفہ کا صاف رہنا، بائک کے بچہ کا صاف رہنا، گروپ کے ساتھ گھومنا پھرنا ڈھول بجانا اس کو بیٹھ کے گروپ جانے کی ضرورت نہیں ہے. کرانی ہے جو لوگ آگے ہم لوگ ہیں گروپ کو لاگیے جگہ
का सवाल है।
जाते हुए Yes, sir! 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 Yes, sir!